أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم گوہر گوہر کروں میں گوہر گوہر کروں گوہر گوہر کروں میں گوہر گوہر کروں اپنے من میں بٹھا کے تجھے یا گوہر اپنے من میں بٹھا کے تجھے یا گوہر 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 کروں میں گوہر گوہر کروں گوہر گوہر کروں میں گوہر گوہر کروں یار یاد گوہر شاہی یار یاد گوہر شاہی یار یاد گوہر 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 کروں میں گوہر گوہر کروں گوہر گوہر کروں میں گوہر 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 کروں میں گوہر گوہر کروں تیرا جلوہ رہے اب یوں ہی سامنے تیرا چہرہ رہے اب یوں ہی سامنے تیرا جلوہ رہے اب یوں ہی سامنے تیرا چہرہ رہے اب یوں ہی سامنے ایسے درشن کروں ایسے درشن کروں میں تیرے درشن کروں گوہر گوہر کروں میں گوہر گوہر کروں گوہر گوہر کروں میں گوہر گوہر کروں یار یاد گوہر شاہی یار یاد گوہر شاہی یار یاد گوہر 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 کروں میں گوہر گوہر کروں گوہر گوہر کروں لوگ اپنے آپ کو بیچ دیتے اس بات کو صحیح بیان فرمایا یہ بیعت کا مقصد بتایا تھا کہ جو لوگ اپنے آپ بیعت کرتے ہیں جا کے اس کا مقصد ہوتا ہے اپنے آپ کو پیر کے حوالے کر دیتے ہیں بیعت کا مقصد یہ ہے جی نہیں اس میں یہ ہے کہ اپنے آپ کو بیچ دیتے ہیں پھر قیامت کے دن جدھر وہ جائے گا اپنے مال کو بھی لے جائے گا بھائی اس نے خرید لیا نا اگر وہ ناقص ہے مال خریدا ہوا ہے جدھر گیا جہنم میں گیا ساتھ وہ بھی جہنم میں چلے گئے اگر وہ کامل ہے تو جدھر گیا کہے گی ہم کو جس نے خریدا ہوا ہے ساتھ وہ بھی اس کے ساتھ جس سے ہم نے نعمت پائی ارے میرے تیرے دل کا ماہی اور دین نبی کا سچا دائی جس نے خواہ میں غوث پاک کی زیارت کی اور دست بوسی کی اس کا کیا درجہ ہے مریدوں میں تو نہیں ہو سکتا مریدوں کی شرط ذاکر قلبی ہے یہ ہے کہ اس کا درجہ اچھا ہے غوث پاک کی نظروں میں اگر ہے ایسا تو اس کو مبارک ہی ہے یہ کوئی عجیب سوال لکھا ہوا ہے کہ ہمارا ایک لڑکا رہتا ہے وہ کہتا ہے یہ ہمارا خدا ہے یہ پھر وہ لڑکے ہی بتا سکتا ہے جی ہم تو نہیں کہتے ہیں ہم خدا ہیں یا ہم نے کسی تصنیف میں تو نہیں لکھا ہم خدا ہیں یا ہم کسی کو کہتے تو نہیں ہیں بیچ سے راستہ بنا لیجئے نہایت ادب کے ساتھ جس طرح بیٹھے ہیں نظم و ضبط کے ساتھ بیٹھے صرف وہ افراد کھڑے ہوں جو قبلہ شاہ صاحب کی ذات اطہر سے آج ذکر قلب کا اذن لینا چاہیں صرف وہ کھڑے ہوں گے ابھی بیٹھے رہے ایک سوال اور آیا ہے آخری یہ سماعت فرمائیں نہیں یہ جی یہ جو سوال ہے نا یہ فقہ کا سوال ہے یہ علماء کا سوال ہے یہ ہمارا نہیں اچھا جی تمام راستہ دے دیجئے تھوڑا
सिर्फ वो अफराद खड़े हों अज़रा मेहरबानी जिन्होंने जिक्र लेना है ताकि जलसे का नज़्म ज़ब्त बरकरार रहे।